अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रशीद बलोच दुरून टीवी के साथ आपके साथ मुखातब हूँ। नाजरीन, एक महीने से जारी ग्वादर धरना आज मुज़ाकरात के बाद ख़त्म कर दिया गया। धरने में बैठे हुए लोगों को इस कामयाब मुज़ाकरात के बाद क्या मिला, क्या हासिल की उन्होंने और मज़ीद कितनी तवक्को है कि हासिल की जा सकती है, ये हमारा आज का मौजू रहेगा। जो हमारे नए नाज़रीन हैं जिन्होंने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का बटन दबा दें और अपने फीडबैक के लिए कमेंट बॉक्स में राय ज़रूर दें। नाज़रीन, बिल आखिर एक महीना गुजर जाने के बाद मौलाना हिदायतुर रहमान और सूबाई हुकूमत, मरकज़ी हुकूमत के नुमाइंदों और दीगर ऑफिशल्स के साथ कल रात बैठक हुई, मुज़ाकरात हुए। मौलाना हिदायतुर रहमान ने रात को ही हामी भर ली थी धरना ख़त्म करने का। परसों के अपने प्रोग्राम में हमने कहा था कि बर्फ़ पिघल गई है और मामलात में थोड़ी सी नरमी आना शुरू हुई है। अच्छी बात है, हुकूमत ने मुज़ाकरात किए और बकौल धरना मुज़ाहिरीन के और उनके लीडर कायद मौलाना हिदायतुर रहमान के मुतालिबात को तस्लीम कर लिया गया है और कुछ पे इम्प्लीमेंट भी किया गया है, इसलिए धरना ख़त्म किया जाता है। हालांकि एक शख्स उठ के धरने वालों से मुखातब होकर कहता है कि धरना ख़त्म किया जाए, पब्लिक का रिस्पांस ये है कि धरना ना ख़त्म किया जाए। कायद का हुक्म था, लोगों ने धरना ख़त्म कर दिया। अभी देखना ये है कि कितना कंप्रोमाइज़ हुए हैं मौलाना, कितनी हद तक हुकूमत को कामयाबी मिली है धरना ख़त्म कराने में और कितनी हद तक मुतालिबात पर अमल दरामद हो चुका है। देखें जी, नॉन टीचिंग स्टाफ की तकर्रुरी का जो मुतालिबा था वो तकरीबन मान लिया गया है। ये भी कहा गया है कि शराब की जो स्टोर्स हैं वो बंद कर दिए गए हैं और सबसे बड़ी बात है कि मौलाना का नाम 4th शेड्यूल से निकाल दिया गया है। इन चीज़ों पे बहरहाल इम्प्लीमेंट हुआ है। बाकी चीज़ें जैसे कि ट्रालिंग, गैर कानूनी फ़िशिंग, कानूनी फ़िशिंग, दीगर सूबों से आने वाले माफियाज़ के ट्रालर की बंदिश, ये तो वज़ीर आला ने कहा कि ये शिकायत मुझे नहीं मौसूल होनी चाहिए। तो कहा जा सकता है कि किसी हद तक इस मामले में भी इम्प्लीमेंट हो चुका है, लेकिन बाकी मामला जैसे चेक पोस्टों की कमी, बॉर्डर में नरमी, जो आम इश्यूज़ हैं वो अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हो सके हैं। ज़ाहिर है कि इन दोनों चीज़ों का ताल्लुक़ सिक्योरिटी से है, बॉर्डर से है और सूबाई हुकूमत का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो ये सिक्योरिटी मैनेजमेंट और मरकज़ी हुकूमत ने देखने हैं। इस पर अमल दरामद एक महीने का वक़्त मांगा गया है, लेकिन अब तक अमल दरामद नहीं हो सका है। तवक्को ये की जा रही थी कि असद उमर चूँकि मरकज़ी हुकूमत के नुमाइंदे हैं, वो ग्वादर भी पहुँचे लेकिन वो धरने की जगह नहीं पहुँचे। ले दे के सूबाई हुकूमत ने उनसे मुज़ाकरात किए। अगर हम मौलाना का गुज़िश्ता तकारीर देखें तो उसमें मौलाना बहुत सारे शराइत रख चुके हैं और ये भी कहा कि किन किन लोगों ने आके मुझसे मुज़ाकरात करनी है। सूबाई हुकूमत को तो उन्होंने कठपुतली कहा था, गैर मुअस्सर कहा था। आखिरकार सूबाई हुकूमत से ही मुज़ाकरात हुए मौलाना साहब के। देखिए, मैं गुज़िश्ता 1-2 प्रोग्राम में शायद कह चुका हूँ कि मौलाना साहब को एग्रेसिव सियासत नहीं करनी चाहिए,
ایسی کوئی بات نہیں کرنی چاہیے جس پہ کہا جائے کہ یہ سیاست سے ذرا ہٹ کے تھوڑا جذباتیت اس میں شامل کیا گیا ہے۔ مولانا نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ جب تک تمام ایشوز پر امپلیمنٹ نہیں ہوگا میں نہیں اٹھوں گا۔ تمام پہ تو نہیں ہوا نا، لیکن یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ آپ جتنے مطالبات رکھیں گے تمام کے تمام پہ امپلیمنٹ ہو۔ جتنے پہ ممکن ہو سکتا ہے ان پر امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے۔ چونکہ 19 مطالبات رکھے گئے تھے حکومت کے سامنے بقول مولانا ہدایت الرحمن، ان پر اگر بظاہر دیکھا جائے اس میں نان ٹیچنگ اسٹاف کی تقرری، شراب کی اسٹور کی بندش اور فورتھ شیڈول سے نام نکالے جانے کے علاوہ باقی تمام اہم ایشوز پر حکومت نے وقت مانگ لیا ہے اور مولانا نے وقت دے دیا 1 مہینے کا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مولانا یہ نہ کہتے کہ جب تک تمام مطالبات پر امپلیمنٹ نہیں ہوتا تب تک میں نہیں اٹھوں گا۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ عوام کو ایک امید دلا رہے ہیں اور عوام بہت زیادہ امیدیں وابستہ کر لیتی ہے، اس پر اگر ایک پر بھی عمل درآمد نہ ہو تو لوگوں میں تھوڑی سی مایوسی پیدا ہوتی ہے۔ عوام کو ایسی امیدیں نہ دی جائیں جس پر پورا نہ اترا جا سکے۔ دیکھیں سیاسی پارٹی کی ناکامی کی وجہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ سیاسی پارٹیاں جب اقتدار میں نہیں ہوتی تو وہ عوام کو بہت سارا خواب دکھاتے ہیں، بہت ساری امیدیں دکھاتی ہیں۔ جب وہی پارٹیاں اقتدار میں آتی ہیں تو جو امیدیں انہوں نے لوگوں کو دی ہیں اس پر عمل درآمد ظاہر ممکن نہیں ہوتا، تو عوام کے اندر ایک مایوسی آ جاتی ہے اور عوام سیاسی پارٹیوں سے بدظن ہو جاتے ہیں۔ اور مولانا کے لیے بھی یہ موقع تھا کہ وہ وہی باتیں کر لیتے جن پر وہ امپلیمنٹ کرا سکتا تھا، یا ایسا دعویٰ نہ کرتے جس پر یہ کہا جاتا کہ جتنا دعویٰ کیا گیا ہے اس پر امپلیمنٹ کروایا گیا ہے۔ مولانا کے پچھلے 1 مہینے کے تقاریر آپ دیکھیں اور گزشتہ 3 دنوں کے تقاریر آپ اٹھا کے دیکھ لیں، ان میں بڑا واضح فرق نظر آتا ہے۔ میں نے کل اپنے پروگرام میں کہا تھا کہ لیاقت بلوچ صاحب جب گوادر پہنچے انہوں نے ایک اسٹرانگ میسج کنوے کیا مولانا صاحب کو۔ لیاقت بلوچ کے میسج کے بعد مولانا کے غصے میں تھوڑی سی نرمی آئی، موجوں کی جو روانی تھی تقاریر میں اس میں کمی آئی، تو آج جا کے مذاکرات کر لیے۔ میں نہیں کہتا ہوں کہ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے تھے، اور مجھے توقع بھی یہی تھی کہ یہی ہوگا جو آج ہوا ہے۔ ایز اے جرنلسٹ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جذباتی تقاریر میں حقائق کو مد نظر رکھ کر عوام کو میسج پہنچانا چاہیے۔ 1 مہینے کا وقت تو دیا گیا ہے، کیا جتنے لوگ اس دھرنے میں مولانا کے ساتھ تھے 1 مہینے کے بعد یہی لوگ مولانا کے ساتھ رہیں گے؟ حالانکہ ایگریمنٹ میں آپ نے کہا ہے کہ مکران میں چادر اور 4 دیواری کی تقدس پامال نہیں ہوگا۔ کیا باقی بلوچستان میں مکران جیسے حالات نہیں تھے؟ آپ نے صرف مکران اس میں شامل کر لیا۔ اگر معاہدے میں مکران کی جگہ بلوچستان ہوتا، بھلے اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا، تو آج میں بیٹھ کے یہ بات نہیں کہہ رہا ہوتا۔ اواران واشو خاران چاغی دال بندن، ان لوگوں کو بھی یہ موقع نہیں ملتا کہ وہ ایسا کہیں۔ مولانا صاحب کی مرضی تھی، وہ جہاں موڑنا چاہتے اس معاملے کو موڑ سکتے تھے، انہوں نے موڑ لیا۔ پھر بھی میں کہوں گا یہ اچھا ہوا کہ ایک احتجاج ریکارڈ ہوا،
عوام کی دل کی بات کہی گئی، قانون اور آئین کے اندر رہ کر کوئی وائلیشن نہیں ہوئی، کسی املاک کو نقصان نہیں پہنچایا گیا، پرامن ایک دھرنا 1 مہینے تک چلتا رہا۔ اس کے باوجود میں کہوں گا کہ مولانا مبارکباد کے مستحق ہیں۔ شروع میں نے سمجھا تھا کہ شاید مولانا صاحب بلوچستان کہہ رہے ہیں تو معاہدوں میں کچھ بلوچستان بھی کہا جائے گا۔ بہرحال مولانا نے ملکی سطح پر ایک نام بنایا، جماعت اسلامی کے مردہ گھوڑے میں سیاست کے، اس میں تھوڑی بہت جان ڈال دی اور سیاسی پارٹیوں کو مجبور کیا کہ وہ گوادر دھرنے پہ آ کے مولانا سے اظہار یکجہتی کریں۔ یہ سیاسی حوالے سے بڑی کامیابی ہے، لیکن عوامی مسائل پہ میں نہیں سمجھتا کہ اتنی بڑی کامیابی ہے۔ میں یہی کہوں گا کہ بہت سارے معاملات پہ جس پہ مولانا ڈٹے ہوئے تھے اس پہ کمپرومائز کر لیا، اور 1 مہینے تک عمل درآمد ممکن ہے ہو، لیکن مجھے ذاتی طور پر نہیں لگتا کہ اتنے بڑے ایشوز 1 مہینے میں حکومت کی بس میں ہے وہ ان کو حل کر سکے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے رشید بلوچ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔